دوبر وارث امام زمانہ علیہ السلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کن ولیک الحجۃ بن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فیہا وزاد وفی کل ساعت من ساعت لیل و نہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمطیر فیہا طویلا۔ رب صلی علی محمد و آل محمد۔ مالک تو رٹرایا قبول فرما، بانیان دی صفی ادا وچھائی اساں گنہگار اندر ڈٹی، بانوی سرکار پاک دربار قبول فرما، ذکر دا صدقہ مالک تو ہر قدم عبادت شمار فرما، جتنے بیمار ہیں مالک شیعت عطا فرما، جتنے جھولیاں اولاد و سکدی ہیں مالک خیاتیاں لماتمی عطا فرما، میرے اللہ تک اچھوڑن دی عزت دا واسطہ، پاک بی بی دے حرم دی حفاظت فرما، لکھان دی دعا سارے وارث دے ظہور تعجیل فرما، دعا مندی قبولیت دی خاطر بلند صلوات۔ صلوات پڑھن نال گناہ معاف ہوندن، رسوت ہے اونچی صلوات تلاوت فرما۔ جی اللہ صلی اللہ، واجب سمجھ کے ناظم کائنات وارث امام زمانہ دی امن تے بلند صلوات صلی اللہ۔ عزت علی ویران دا حکم وعدہ وفا ہو گیا، اجازت ذکر پاک شروع کریے جی، ایک ذکر پاک دی قبولیت دی خاطر بلند صلوات پڑھو جی۔ اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلوات صلی اللہ علیہ وسلم، الحمدللہ الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، الصلاۃ والسلام علی من کان النبی آدم بینال مائے و تین مل کے بلند صلوات۔ الصلاۃ والسلام علی زل المسموم مولا حسین مقتول فی الارض کربلا، دکھیاں بھلو جنہائی کیتی تے لٹیاں بینیندہ تصابرا، میں دی لاش نہ چاہ میں اکبر نہیں، اللہ اے قبول کری، میں بسم اللہ کرا، میری لاش نہ چاہ میں اکبر نہیں، او تے عباس نے رو الوایا میں دے دریاں، تسا ٹیک کے تلیاں بوں اوکھا اکبر، اللہ اے کری، ہائے قبولو بھی میں لکھواری آکھاں، سیدہ دی دعا دا نتیجہ میں لکھواری آکھاں، میں دی لاش نہ چاہ میں اکبر نہیں، اون تے عباس نے رو الوایا میں دے دریاں، تسا ٹیک کے تلیاں بوں اوکھا اکبر، میں لکھوار آدھاں اتنی ہائے کرے جنال اللہ مومن گواہ بن ونجی تگلی سطر پڑھ دا، میں دے
ਦਰਿਆ ਤੂੰ ਸੱਤੇ ਕਕਤਲੀਆਂ ਬਹੁ ਔਖਾ ਅਕਬਰ ਗਾਜ਼ੀਰੋ ਕਿਆ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਅਕਬਰ ਬਾਈ ਪਾਈਆਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਥਾ ਪੁਤਾਰ ਨਿਭਾਇਆ ਮੇਰੀ ਹੈ ਮਜਬੂਰੀ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਥੱਕਾ ਹੋਇਆ ਜ਼ਹਰਾ ਹਜ਼ਾਰ ਦਫਾ ਦਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਅਕਬਰ ਬਾਈ ਪਾਈਆਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਥਾ ਪੁਤਾਰ ਨਿਭਾਇਆ ਮੇਰੇ ਬਾਜ਼ੂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਥੱਕਾ ਹੋਇਆ ਜ਼ਹਰਾ ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਬਣਾਵੇ ਉਸ ਵਕਤ ਤੱਕ ਕੋਈ ਮਰਦ ਮਸਤੂਰ ਮੌਤ ਨਾ ਵੇਖੇ ਜਬ ਤੱਕ 14 ਦਾ ਜ਼ਵਾਰ ਨਾ ਬਣਾਵੇ ਮਾਲਕ ਐਸ ਰਿਜ਼ਕ ਦੇਵੇਂ ਜਿਸ ਰਿਜ਼ਕ ਚ ਅਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੋਵੇ ਮਰੀਏ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਕਰਿੰਦੇ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਲੱਖ ਵਾਰ ਯਾਦ ਆ ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਨਾ ਚਾਹ ਅਕਬਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੇ ਅੱਬਾਸ ਨੇ ਰੋ ਅਲਵਾਇਆ ਮੈਂ ਦਰਿਆ ਤੁਸਾਂ ਟੇਕ ਕੇ ਤਲੀਆਂ ਬਹੁ ਔਖਾ ਅਕਬਰ ਮਾਲਿਕ ਅਲੀ ਵਲੀਉੱਲਾ ਪੜ੍ਹਾਣਾ ਲੈਂਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਫਰਮਾ ਉਸ ਵਕਤ ਤੱਕ ਕੋਈ ਮਰਦ ਮਸਤੂਰ ਮੌਤ ਨਾ ਵੇਖੇ ਜਬ ਤੱਕ 14 ਦਾ ਜ਼ਵਾਰ ਨਾ ਬਣਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਰੂ 17 ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਡੂਈ ਵਹਿਣ ਵਾਦਾ ਵਫਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਲੋਕੋ ਖਰੂੰ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਹੀ ਤਾਂ ਸਵਾਬ ਲਿਖੀ ਗਏ ਬਾਈ ਜਾਨ ਮਜਲਿਸ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਹਰ ਕਦਮ ਤੇ ਸਵਾਬ ਜਿਤਨੇ ਕਦਮ ਚ ਨਹੀਂ ਉਤਨਾ ਸਵਾਬ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਆਦਾ ਪਿਆ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਮਾਤਮੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਬਾਈ ਮੁਜੈਦ ਬੈਠੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਰਤ ਵੇਂਦਾ ਕਿਤਨਾ ਸਵਾਬ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੇਰਾ ਜ਼ਾਤ ਲੈਵੇਂ ਤੇ ਮੈਂ ਨਤੀਜਾ ਦੇਣਾ ਜਿਹੜਾ ਜਹਾਜ਼ ਤੇ ਵੇਂਦੇ ਕਰਬਲਾ ਫਿਰ ਵੀ ਸਵਾਬ ਜਿਹੜਾ ਬਾਈ ਰੋਡ ਬੱਸ ਤੇ ਵੇਂਦੇ ਬੋਲੋ ਫਿਰ ਵੀ ਸਵਾਬ ਜਿੰਨਾ ਸਰ ਹਲਾ ਯਾਦ ਰੱਖਾ ਹੈ ਜਿਤਨੀ ਤਕਲੀਫ ਵਧਸੀ ਉਤਨਾ ਅਜਰ ਮਿਲ ਸੀ ਹੱਥ ਜ਼ਰੀਏ ਰਜ਼ਾ ਨਾਲ ਮਾਸੂਮ ਜਿਹੜੇ ਖਰਾਬ ਹੋ ਲੈਂਦੇ ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਹਾਏ ਦਰੀ ਯਾਨੀ ਜਿਤਨੀ ਤਕਲੀਫ ਸੀ ਉਤਨਾ ਹੁੰਦਾ ਅਜਰ ਲੇਕਿਨ ਮਰਕਜ਼ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਘਰ ਬਲਾ ਹੈ ਬੋਲੋ ਇਹ ਜੋ ਹਰ ਸਾਲ ਜ਼ਹਿਰ ਵਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਰ ਬਲਾ ਤੂੰ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਵਹਿੰਦੇ ਮੁਹਰਮ ਵੀ ਕਰਦੇ ਚੇਲਮ ਅਰਬਾਈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਕੋਲ ਇੱਕ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਅਰਮਾਨ ਲਕਸ਼ੀ ਜਿਹਦੇ ਦਿਲ ਚਲੀਏ ਉਹ ਬੰਦਾ ਸਾਰਾ ਲਾਵੇ ਹੋਣੇ ਜਿਤਨੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਰੇ ਦਾਤ ਦੇਵੇ ਤੇਰੀ ਦਾਤ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜੁਮਲਾ ਵੱਡੇ ਕਰੋੜਾਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਜ਼ਹਿਰ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਅਰਬਾਈਨ ਚੇਲਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਾਈ ਜਾਨ ਬਾਈ ਮੁਜੈਦ ਵੱਤ ਉਹ ਪੈਦਲ ਮਸ਼ੀ ਕਰਦੇ ਨਜਫ ਤੋਂ ਕਰ ਬਲਾ 85 ਜਾਂ 100 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਫਾਸਲਾ ਹਕੀਮੇ ਅਲੇ ਸਾਚਾ ਵਕੀਲ ਦੇ ਬੋਲੇ ਸਰ ਕਰੋੜਾਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਚੋਂ ਇੱਕ ਜ਼ਹਿਰ ਨਹੀਂ ਆਖ ਸਕਦਾ ਜੋ ਮੈਂ ਭੁੱਖਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੱਥ ਜ਼ਰੀ ਰਜ਼ਾ ਨਾਲ ਮਾਸੂਮ ਸਾਰੇ ਹੱਥ ਚ ਹਾਏ ਲਰੀ ਬੜੀਆਂ ਜ਼ਮੀਆਂ ਦਾ ਰਾਜ਼ ਇੱਕ ਜ਼ਹਿਰ ਨਹੀਂ ਆਖ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਜੇ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਜੋ ਮੇਰਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਦਿਲ ਹੈ ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣ ਕੇ ਤਵੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿਹੜਾ ਲਜਪਾਲ ਹੈ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਹਾਏ ਤੇਰੇ ਮੰਗਣ ਚ ਦੇਰ ਦੀ ਅਤਾਹ ਚ ਦੇਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਛੁੜੇਂਦਾ ਪਿਆ ਤੁਸੀਂ ਐਡੀ ਸੋਹਣੀ ਦਾਤ ਦਵਾ ਦਿੱਤੀ ਮਾਂ ਸ਼ਬੀਰ ਹੀ ਰਾਜ਼ੀ ਉਹਨੇ ਬੰਦੇ ਉੱਥੇ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦੇ ਉੱਥੇ ਮੰਗਦੇ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕਰਾਂ ਮਤਾਂ ਮੇਰੀ ਕਦਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਵੇਂ ਨਾ ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਇੰਜ ਆਖਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਮੰਗੇ ਸਾਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਹੈ ਤੂੰ ਤਾਂ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਬੱਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਮੰਗੇ ਸਾਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ 14 ਤੇ 14 ਦੇ ਖਾਲੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਾ ਮੰਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹਾਏ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਹੋ
اکھرو ارادہ کریں نہ ذکر تے ویندا پیا ثواب لکھی ویندا جڑا ایتھا بانا تے 14 دی تائید واسطے تیرے ہاتھ اٹھین خالق فرماندا جبرائیل جیرے بجلی اے مقام چھوڑ اوتھے ونج جتھے ذکر حسین پہ ہوندا اے وج کے سو مومن دے ہاتھ دی لکیراں ویکھ رزق دی کمی تے رزق ودا ہائے سارے ہائے لری اولاد دی کمی تے اولاد لے درجات بلند ہون علامہ ناصر عباس وکیل حق سیدہ مالک یقیناً چوڑن دی کچہری چن فرمیندے نے مجلس حسین چ بندے نہیں عقیدے بلند ما دی شرافت بلندی عزت والے لوگ بیٹھ دو سطر بکایا دیر تو تھی گی لیکن میں ایک سطر پڑھ سا عزت والے لوگ بیٹھو کئی بندے علی بادشاہ دے قدم چومیو آکھے مولا تہاڈا کیا مقام ہے جو بچڑے تیرے جنت دے سردار اے مولا نبیاں دی تہاڈے بغیر نہیں نبھدی تہاڈی کوئی زندگی دی خواہش یا حسرت رہ گئی ہوئے بادشاہ مسکرا کے فرمایا سوال سونا کیتا ہی وقت پوچھنا کیا کھائی لفظاں دی کدر گا آکھے مولا تہاڈا کیا مقام بچڑے تیرے جنت دے سردار نبیاں دی تہاڈے بغیر بولو نہیں نبدی تواڈی کوئی بادشاہ فرمائیں پوچھے تے سب چا کی تے بولے سن میں علی دی پوری زندگی دی اندو خواہشاں رہ گیاں اس قدم چوں میں مولا فرماؤ بادشاہ فرمایا پہلی خواہش حسرت جتنا علی میں علم رکھدا اتنا میں تو پوچھیا کہ نہیں ہائے ہتھ نو سلام جڑے خراب ولے بسم اللہ جی یا علی پہلی خواہش حسرت جتنا علی میں علم رکھتا ہوں اتنا میں تھو اگر مولا دوجہ فرما بادشاہ مسکران کے فرمائے دوجہ جتنا میں سخی ہم اتنا میں تھو مانگیا توانی ہے زندگیوں میں چلو تو زینڈی سونی دعا کی تھی بھئی ستر پڑھ دا توجہ ہے جی اس دروازے تے صرف نیت تل دی بولو نہیں وے دے فلانا کتنے مربعین دے مالک کتنی جائیداد دے مالک جے نیت پسند آگی کم مکا کے حسنین دے سامنے بیٹھی تیادی میں تو اڈی بانیاں شبیر ہاتھ چم کے فرمائے تو ساڈی ماں ہے تو جو ہے بابا جی چلو دعا کی تینی تو میں ستر پڑھ دا اپنے دور دا بادشاہ نا البلغ عیشہ دی قوم نال تعلق رکھتا بیٹھا دربار وزیر نوادے میں سندا رہنا جڑا اللہ دا آخری نبی ہے جیڑا ہی کوئی ہوتے دروازے تے ونجے او خالی نہیں ولدا وہاں کیا گل نیت تے مکدی او بڑے کریم ہیں او بڑے لجپال ہیں آدم میں ایک معجزہ طلب کرنا ہے پورا رو ونجے میں بھی کلمہ پڑھ سا میری قوم ہی کلمہ پڑھ سا پانچ منٹ وہاں کے وقت پریشان آدھا حیران نہ ہو نام محمد عبداللہ دا پتر ہے قرآن اللہ کی پیشانی چمکے دیتا ہے میرا مسئلہ ہی حل کر چھوڑے اپنے حواریاں ساتھیاں نو نالا کے سفر کرنا شروع کیتا کافی دنہ تو باب مکہ دے بہر پہنچو ان اٹھے دو جوان چیرے بڑے پریشان ایہان تھوڑے جے قریبی انہوں دا ڈنگ لگو سوکھا چھٹ دا ہی نہیں انہوں سامنے کھاڑ کے تیادن کہے ملک دا بادشاہ ملوم ہونا ہوں کہ بالکل ویندہ کی دے پہ ہوں کہ جی اللہ دے آخری نبی نو ملن آدن اسیوی تا رب دے امیر ہیں بندے میں بھی تاڑی کھلن جڑے ترو ہوتا ہے اللہ سارا لار انہ ستنہ تے رل پوس تیرے دلے چولی نے نکلے سادہ آدھا در پھنے نہیں اے بخاری دے جتیے نہیں چاہیا انہ کوئی گل کی تھی یہ توڑے غیر مسلمہ چیرے تے لنزہ جاری تھی اس انہ دی اکھ چھاک با کے دے یا آنے آندہ اس ہستی دا نہ چاہے نے جڑا اتنی بڑی کائنات دا نظام چلا رہے بسم اللہ کرو آدھے تو سمجھا راہ روکے میں چند سوال کرنے پہلا سوال کی تس موجزہ دکھیں دے دو یہ ڈم موجز نمائے چند نو اشارہ کرے دو ٹکڑے ہو کے بدلن چکو ذرہ ہیں دو جا سوال کی تس امین ہے آدھے دشمنہ کی امان ترخت آخری سوال کی تس دیکھ سا کتنے مدے میں نال سفر پہ کریں دن آخری سوال کی تس جے ہستی دتا ہے نا چاہے اوندہ کوئی ناصر مددگار ہے یا کل ہے خموشی چھا گئی سوچن لگ پیا بھائی جان وہ عام انسان نہیں جڑا اتنی بڑی کائنات دا
ਅਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾਸਰ ਮਦਦਗਾਰ ਹੀ ਤੇ ਹੋਸੀ ਤੁਸਾਂ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਹਾਏ ਤੁਸਾਂ ਨਾ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰੋ ਬਿਆ ਕੌਣ ਕਰੇ ਉਹਦਾ ਨਾਸਰ ਮਦਦਗਾਰ ਹੈ ਤੇ ਹੋਸੀ ਤੁਸਾਂ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਹੋ ਜਿੱਦਾਂ ਚੌਥੀ ਦਫ਼ਾ ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਹੁੰਦਾ ਰਾਇਨ ਇਹ ਟੁਰ ਪਏ ਤੇ ਬੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆਦੇ ਕੋਈ ਅਲੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਬਈਆ ਬੰਦਾ ਨਾਲ ਖੜਾ ਨਾ ਉਹਦਾ ਦਾਮਨ ਪਕੜ ਵਾਂਕਿ ਆਕ ਦੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਦਾਂ ਲੁਕਾਂ ਇਹ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਨੂੰ ਪਿਆ ਵਹਿੰਦੇ ਇਹਦੇ ਦਮਨ ਨੂੰ ਝਟਕਾ ਦੇ ਕੇ ਆਦੇ ਉਹ ਵੇਲਾ ਭੁੱਲ ਗਈਏ ਉਸਨੇ ਤਾਂ ਬੱਚਾ ਆ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਮੇ ਪਾਉਣ ਦਾ ਏਡਾ ਸ਼ੌਕ ਲਗਾ ਕਰੀਬ ਗਿਆ ਵੇ ਅਜੇ ਤਾਂ ਇਰਾਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹ ਬੱਚੇ ਦਾ ਇਹ ਜਿਹਾ ਹੱਥ ਉੱਠਿਆ ਟੁਰਦਾ ਲੰਮੇ ਆਵੇ ਡੇਦਾ ਉੱਭੇ ਆਵੇ ਹੁਣ ਆਦਾ ਕੋਈ ਅਲੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਹਾਏ ਦਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਕਹਿ ਕੋਨੇ ਤੇ ਵੰਜ ਆਪਣੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਚਾਹ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਮਹਿਸੂਸ ਨਾ ਹੋ ਸਕੇ ਇਹ ਦਰਬਾਰ ਵਾਲੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਖਤਮ ਪਏ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਦਰਬਾਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਟੁਰਿਆ ਇਹਨਾਂ ਆਪਤ ਚ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਪਿਆ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਪਾਕ ਨਾਨਾ ਦਰਬਾਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਖੜ ਕੇ ਆਦਾ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਕਿਆ ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਤੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਦਾਖਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਸਨੈਨ ਦੇ ਪਾਕ ਨਾਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੀ ਨੀਅਤ ਚੰਗੀ ਹੋਵੇ ਇਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਸਕਦਾ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਏ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਤੈਂ ਟੁਰਨ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਜਾਣਦਾ ਜੋ ਕੋਈ ਦਿਲ ਚ ਰੱਖਦਾ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਜਾਣਦਾ ਜੋ ਕੋਈ ਤਲਬ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਜਾਣਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਰਸਤੇ ਚ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਜਾਣਦਾ ਅਕੀਦੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਇਹਨੂੰ ਦਰਬਾਰ ਅਬੂਰ ਕੀਤਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਨਲੈਨ ਚੁੰਮੀ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਬੋਸੇ ਦਿੱਤੇ ਹੱਥ ਚੁਮਕਿਆ ਦੇ ਆਕਾ ਬੜਾ ਦੂਰ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਾਇਆ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਣਦਾ ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ ਨਬੀ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਇਮਾਮ ਹੁੰਦਾ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਚੁਣੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰੇ ਪੰਧ ਮੁੱਕ ਗਏ ਤੇ ਮੈਂ ਮੌਜਜ਼ਾ ਤਲਬ ਕਰਨ ਆਇਆ ਇਹ ਚਿੱਟਾ ਡੀਏ ਮੈਂ ਕੋ ਅਸਮਾਨ ਦੇ ਬਾਰਾਂ ਬੁਰਜ ਵੀ ਖਾ ਹਾਏ ਉਹ ਬੰਦਾ ਪੀੜੋ ਹੋਵੇ ਬਈ ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਚ ਅਲੀ ਅਲੀ ਨਾ ਨਿਕਲੇ ਮੈਂ ਸਦਾ ਦਾ ਦਰ ਪਿੰਨਾ ਨਹੀਂ ਬੁਖਾਰੀ ਦੀ ਜੁੱਤੀਆਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਆਂ ਹੁਣ ਗੱਲ ਸਰਵਰ ਕਾਇਨਾਤ ਨਾਲ ਕਰਨ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਅਲੀ ਦਾ ਦੇਦਾ ਹਾਏ ਅਕੀਦਾ ਬੋਲੇ ਸਨ ਅਕੀਮੇ ਵਾਲੇ ਸਰ ਚਾਹੋ ਗੱਲ ਸਰਵਰ ਕਾਇਨਾਤ ਨਾਲ ਚਿਹਰਾ ਅਲੀ ਦਾ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਏ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰੇ ਦੇ ਜੇਦਾ ਮੇਰੇ ਜਾਨਸ਼ੀਨ ਨਾਸਰ ਮਦਦਗਾਰ ਜਿਤਨਾ ਬੋਲੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਰੇ ਦਾਲ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਮਲਾ ਵੰਡੇ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਏ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰੇ ਦੇ ਜੇਦਾ ਮੇਰੇ ਜਾਨਸ਼ੀਨ ਨਾਸਰ ਮਦਦਗਾਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਕਦਮ ਚੁੱਕਿਆ ਦੇ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਕਲਮਾ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਇਤਨੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹਨਾਂ ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾਸਰ ਮਦਦਗਾਰ ਅਲੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਤਕੜਾ ਹੀ ਬਾਤ ਦਰਬਾਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਖੜ ਗਈ ਚੰਨ ਨੂੰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਆ ਤੈਕੂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਿਆਦਾ ਤੈਕੂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਮੁਹੰਮਦ ਪਿਆਦਾ ਗਰੂਬ ਹੋਵਾਂ ਆਏ ਕਿਹੜੀ ਸੋਹਣੀ ਦੁਆ ਦਿੱਤੀ ਨੇ ਮਾ ਸ਼ਬੀ ਦੀ ਤੂੰ ਹੱਥ ਰੱਖ ਮੀਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕੀ ਸੂਰਜ ਹੋਏ ਗਰੂਬ ਤਾਰਿਆਂ ਦੀ ਚਮਕ ਦਮਕ ਸਾਹਮਣੇ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਬਾਰਾਂ ਬੁਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਹਰ ਬੁਰ ਤੇ ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਹੀ ਪਿਆ ਕਰੇ ਹਾਏ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਈ ਦੇ ਚੁੱਠੀਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਫਾਲਜ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਰਜ਼ਾ ਨਾਲ ਮਾਸੂਮ ਜਿਹੜੇ ਖੈਰਾਤ ਨੂੰ ਸਰ ਚਲਾਓ ਬਾਰਾਂ ਬੁਰ ਹਰ ਬੁਰ ਤੇ ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਹੀ ਪਿਆ ਕਰੇ ਕਦਮ ਚੁੰਮੇ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਏ ਹੁਣ ਕੇ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦ ਮੁੱਲ ਮੰਗਦਾ ਇਸ ਜਵਾਨ ਨੂੰ ਆਗ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆਵੇ ਉਹ ਜਵਾਨ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਕਦਮ ਚੁੰਮੇ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਏ ਹੁਣ ਕੀ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੌਲਾ ਮੰਗਦਾ ਇਸ ਜਵਾਨ ਵਾਕ ਇਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਨਕਾਬ ਹਟਾਵੇ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਬੈਠੋ ਨਕਾਬ ਹਟ ਗਏ ਕਹੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਕੇ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਚੌਕਿਆ ਦੇ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਵੰਜਾ ਉਹ ਵੀ ਅਲੀ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਅਲੀ ਸਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਦਰਾਜ਼ ਆ ਉਹ ਵੀ ਅਲੀ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਡਾਹ ਕੇ ਪੜਾਓ ਕਲਮਾ ਤੂੰ ਸਹੀ ਸੱਚੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਦੀਨ ਸੱਚਾ ਇਸੇ ਦੀਆਂ ਨਵਾਸੀਆਂ ਜੰਗਲਾਂ ਚ ਰੁਲ ਗਈਆਂ ਅੱਜ ਇਤਰਾਏ ਜਮਾ ਦੀ ਉਲਸਾਨੀ ਸਾਕੂ ਇਵੇਂ ਮਨਾ ਹਰ ਜਾ ਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਪਾ ਕੇ
مجلسن بی بی دنات ساکا حق کیویں جویں ڈامی الالی منے نے دہاڑا ہی میں مناونا چاہی دے میں کائنات کو غربت ویکھنا مدینے چ اور میں کائنات قربان کر چھوڑا حالت کیڑی آئی مدینے چ تواڈی ہائے دی قسم مقدر ویکھ مدینے پتراں دے سامنے ماں مریندی رہی میدان کربلا جماواں دے سامنے پتر مری اس سال کربلا ونجے جولی چاک دعا پہ منگنا نگری ویکھیں جتھے آدھی رہی زمین اونچی ہو براد سجدہ ویکھ اللہ شام لائے ونجی کلہ نہ ونجے میرے اللہ انہاں لوگاں نوں اتنا رزق دے دیاں نال رلا کے انشاءاللہ بازار ویکھو جتھے بہ کٹرین علی دیاں دیاں اج وی بہوں دکھی ہے شام چلی دی دی سکھ دیئے کوئی مینوں برا پتراں دی مخان دے دے اللہ گوائے جنہ ماتمیاں آئے کیتی ہیں دیاں بندہ لائی اتھائی ویندہ جتھو نبدی نہ ہوئے اس رومن دا پتہ لگنا قبر چھے جدا اولے اولے آواز سی پیار نال پوچھائے میری دھیاں نوں روندا رہیا میں مصائب خطبے تو بعد پہلا لفظ ہی اوندا مصائب دا پڑھی جن دے لان دے بعد شام تائیں کئے بال پانی نہیں منگیا جڑا علی دیاں دھیاں دا مان علی جڑی آدی یا علی میں ٹری وینی اپنے ہتھ نال چولے سی کے رکھی وینی جدا غازی جم پوے چولے پوا کے آنکھیں اما سلام دے دی ہے سلام اندہ قرض علام ہے اللہ ہے کہ دو شہیدن جنہاں دے لان تے بی بیاں پتھر اندہ ماتم کی تھی ایک حسین دا سونا پتر علی اکبر اکبر لتھ ہے تے بی بیاں پتھر اندہ ماتم کی تھی ایک المال عباس فرقی آئی جو اکبر لتھ ہے بی بیاں ناچا کے وین کی تھی قاسم دی کٹھڑی ہے یہ بی بیاں ناچا کے وین کی تن اتنی ہائے کرے نال اللہ مومن گواہ بنون جی غازی لتھ ہے کہیں بی بی نا نہیں چاہیا ہر کہیں آکھیا واہ حجاب آئے ہو سانا پردہ یہ ہائے کر کے رونا رت رونا علی امام دی سنت یادتے میں ایک ستر وسط دے ویلے دی سناوا جنان دے وڈے نمازیوں میں انان دے بچے ہی نمازیوں دے بولو وڈے نماز پڑھسی چھوٹا نال پڑھ سی وڈا رکو کرے سی چھوٹا نال بولو المال عباس پانچ شال تے کچھ مہینے عمر ابھینہ دے درمیان کھڑ کے پڑھ دے نماز ہک دے ماں سڈ غازی جی ماں بیٹا میرے قریب آؤں ماں ام البنین ہوئے پتر عباس ہوندن پتر درے کیا دی اج صبح دی نماز کتے پڑھی غازیہ دے بہنہ دے رلے پتر دے لے کیا دی کیڑیاں بہنہ آئے اما حسن تے حسین برا زینت تے کلسوم بینی بی بی ادی ہکے گالدہ خیال رکھیں وہ سردار ہیں تو موکھا دے بطول دی اولاد سارا دی تے کچھ جہن دی انتھت بون دی ایک دیں علی دی عباس دی انگل چنپ کے ویڑے ٹرنا پہ سکھیں دے دروازے تے آنکھ کھڑا ہے علی بادشاہ اکھی نہیں سامن دے بدل داڑی ہنیوانا علی دی پس گئی کتنے ماتمین جڑے ہائے کر کے رون دے پن اللہ گواہ ہائے دی بھی قیمتے رو کیا دن آلی دی اج تبیران ویڈے چون نہ کوئی شکھا نہیں وڈی ہائے دی قسم باب نال بایا میں نہیں بولی کل سوم بہنو آدی باب نو آکھا جلائیں دی آستے میں ٹرون نہ سکھری فی میں ممبر حسین دی قسم ہے ماں دی وصیت مطابق اج عباس نہیں آیا نماز اوکھی پڑھی علی دیاں دیاں جڑے چپ کر گئے میں ایک اور سطر آدھا سلام اوکھے پھیرن میری سین کلسوم بہن دا دامن اپ کیا دی ہاتھ تلے نہ کریں تھے مسلح تے بھائی کہ دعا مانگ شاللہ غازی دو خیر ہوئے پتنی میرا عباس کیوں نہیں آیا دوبارہ ویلے بہن راوے دی رہی عباس نہیں آیا انہوں میری سین رو کے دی کلسوں میں اپنا برکہ پا پھر اچھا پتہ کریے ساڑے ویڑے دی وسو عباس کیوں نہیں آیا ادو دو میں بہنہ ٹرین ایڈی سونی آئے پہ کرین ادو دید پہ یہ عباس دی نگاہ جھکیاں اما ویک میری سینہ پہ یہاں دی
بی بی غازی یہ لفظ تیرے منہ چبوں سونے پہ لگ دین اما آنکھیں نہیں علی دیاں دیاں کولو چھپ نہ منیا بی بی ادی نہیں غازی ان لیل امر پیو دیاں دیاں تو پوری کائنات چنو اما آنکھیں تو میں اپنے حجر بی بی ادی بسم اللہ نقشہ بڑھائیں بیٹھا تو سار چاویں آج دا ڈیڈا محرم تو گھٹ نہیں میری سینی کھاڑ کیا دین اما ساڑا سلام بی بی ادی میڈے سلام علی دی دی پہلی گل پوچھی اما غازی تو خیر ہے ہاں بی بی خیر ہے اما باس کی دیں گے بی بی ادی اپنے حجرے چھے سنی روے میں سلام کر کے ویسے شیعہ دے گھر جمع دی آئے نہ نکلی ارمان لکشی ادو دو میں بہنہ ٹھوئی ہیں اللہ گواہ ادو عباس اپنے حجرے چھے کرسیاں جوڑنی شروع کی دیئے تی آلیہ دا پہلا قدم اندر آیا غازیہ دا آج نوکران دے ویڑے کی حاکینیا جی میں ہونا آئے کی تی نوکران بی بی ادی کیا کھائی تو نو کریں ادھے کوئی شک نہیں بی بی ادی ڈس یہ تو نو کریں میرے ویڑے کیوں آندہ رہے ہیں میرے متھے کیوں لگتا رہے ہیں اللہ گواہ جنہ ہائے نیچ کی تھی جنہ حیران ہو کے ستر سنیے بی بی ادی کدھی نو کری ویڑے ہیں جہاں ادھے اگلی معافی چڑے ہو میں والکڑا ہی ناسان اتھر ہوئے پہ یلی دی دی دے ادھے عباس میں تو دیکھ نگاہ مقدمہ لے پاسے بی بی ادی غازی گلت سین حکم بی بی ادی میں نو سردار زادی منین ہے سارا تو چھوٹا حسین دا مدان ہائے دی بھی قیمت ہے غازی ادھے کوئی شک نہیں علی دی دی رو کہ ادی وہ سردار ادھے حکم چل دیں غازی ادھے کوئی شک نہیں جنہ ہونتے ہائے نے کی تھی علی دی دی رو کہ ادھے سردار زادیوں کے حکم دینی ہمیں نو بھائیں ساتھ دو تو اڈی آئے دی قسم ہے غازی جا چہرے تھی آئی اپنا دی زردی قسم بھائیں بھائیں کیا دیئے نا مجبور کر دنیا تو دور گیا پردے کون پڑھ عباس نے چاہے میری سائن تے پیشانی چمک بی بی ادی بھیڑی دی گال کو چند غازی نہیں انج محسوس کریں گا آنکھے لگ کے ماما دے نہیں بیڑا چھوڑ دی ویندا بی بی ادی ہوں دیاں بھیڑیاں مثل مہمان نہ دے نہیں بھیڑی نا رسیندہ ما ام البنین قدس آفیزہ آج نہیں عباس من گیوڑا الحمدللہ بڑے سونے عباس دی انگل چنپ کے اتھلائیں بابا جی جتا ام البنین بیٹھیا یہ دا دکھا وین علی دی دھی کی تھا ام البنین دا سار تو چادر ڈھال گئی رو کیا دی علی دی دھی رون دے کیوں حکم فرماؤ بی بی ادی حکم نہیں آج پہلی واری میں منگ دیاں تینو سمجھ کی اپنی ماں آئے شل پتر دی عمر دراز ہوئی میں نو ریوی عباس منا ہے شل شیعہ دو وجدی آئے نہ نکلے علی دی دی وین کر کے دی کیوں ہون لا پہی نکھڑے دی ہے اجا اوم سم نہیں آئے میں نے پردے ادا نگران ہے غازی میں نو ڈاس گئی ماز الحمدللہ ہاتھ ہے عباس جمانہ ساری یسینے تے ہوئے ہاتھ ہی بطول دے پتران دی امانہ ساری سنتے ہوئے کنا بہنہ سدس بولو دامی دی ڈھل دی دیگر وست دا باگ بطول دا مسلمانہ اجڑے انج پہ یہ اکبر دی لاش سرانی رومن علی آقا حسین امانی رون دا بیٹھا عباس انج ٹھا مار کے رنے شبیرو کیا دن غازی میرے وقت دا علی رنہ کیوں ہیں نالے تو میری فاؤج دا جرنائل ہے جرنائل دا نا ہے جنہ حیرانوں کے سطر سنے جائے لہو رسول ہتھو تلوار رہ گئی ہے تیرو رو کیا دے کیڑی فاؤج یہ دا میں جرنائل اکھے قدماتے ہتھ لاکے نہیں سمجھ آن دی کیوں چپ بیٹھائیں اکبر جے پتر کو ہاکے امام دنیر وسے غازی چارے پاسے دیکھ یہ جتنی فوجی آئی ہیں یہ تیرے مانتے آئی ہیں عباس جنگ تے دیتا ہی ہیں جدہ تے ٹور ونجن جنگ نہ ہو سی وقت لٹو سی رند ہوئے والے میں علی دیئے دھیئے دے مان کھلا پڑھ دا ہاتھ کھول دیوائے جڑے بدی بیٹھے ہو میں نے ممبر حسین دی قسم عباس واللہ نٹھے فضل دی ماں چھوٹی جی گڑ بنائی بیٹھے دھیئے نو نال سڑی بیٹھے آدھی بیٹھے فضل وانی تو نجف دا راہ پوچھے غازی ادھے خیرے نجف کیوں نہیں آدھی تیرے بابے کو وانج کیا دیا غازی جیندہ ہی میں سکینہ دے وین سن دی لگا عباس میں قرآن پڑھ دی رہی ہیں حسین دی دی درد کھڑی رہی ہے غازی میں پورا پارا مکایا ڈٹھا کہیں ویلے سجا پہر چل دی ہے کہیں ویلے کبا دی ہے اللہ شاء اللہ غریبی کوئی نہ ہوئے
17 مصائب دیاں میں ہن پڑھنیاں جنہ آئے کیتی عین ڈٹھے میری سینا دیو میرا مان چاچا حسین بادشاہ دے سینے دا تعویز پردے چ بان علی میری پاک مرشدادیاں تواڈی تے میری نوکری قبول کرن آدی مان چاچا ہک واری آن خیمے تے میرے بھرا دی حالت ویکھ لب کھل دے وقت بند نہیں ہوندے چاچے مٹھی گٹیندی ویندیاں چاچا پانی لایا پیاس کھا گئی مسوما تیرے نوکر تیرے باب اجازت نہیں ملدی آدی فکر نہ کر آج اجازت جانے میں سکینہ جانا تیاری بھی میں کرے سا مشکی میں پوے سا اجازتی میں لے دے سنجڑا ہونا تہیں آئے نہیں کر سکیا المالا رو کیا دینا ترائے گلنا تو آدھی مرضی دیا ہیک میں منا ہونی ہے امتیان نہ ڈیوے نہ لے نہ پرسے دکھا تر ستر آدھا چاچا رو نہیں حکم کر غازی آدھا مشکی تو پوا اجازتی تو لے دے تیاری بھی تو کرا میں ایو منا ہونا ہے میں نو ٹردہ ویہ کہ تیرا بابا روے نہیں آدھی ہے جنہ دے ٹردے تے جے بھرا پہ ہوئے نو ربنا اللہ ہے قبول کری روانی اندر سیندی مجلس دے وارس موجود دن اللہ گوائے میری سین تیاری کرائی وین دے قریب آ گیا مشک من چاچا تا دے قد بلند ہے اتنا جھکے دو ہیں ہاتھ معصوم دے قدمت لائے پاس نالو بطول دی بڈی ہوئی کو کئی حسین ہو میں دے عباس دی وفا ویک تری دھی دے قدمت ہاتھ رکھی کھڑ ان چاچے نو نال لا کے ٹری شبیر دی دید پئی نجف دو لے کے دن بابا ہون غازی چھوڑی وین الحمدللہ بڑے سونے آسوائن رٹھا سکینہ چاچے نو تین تیار کیتا ہے بابا میں برا پیار رہی بابا بوں پیار ہے سیدہ دے برا دی کتنی عمر ہے جنہ دی چھوٹی اولاد ہے بابا 6 مہینے شبیر انہیں دھی پیو دے گالے چھوئی پاگیا بابا جی کیوں رنے ہو سیدہ دا ایگل رنہ میں دا ویر ای بطری سالہ دا تیرا ویر فقط 6 مہینہ دا میری 9 لاکھ فوج تے تاک نہیں پاؤں دے جدہ دے دا سات آکین یا جو آئے کی تھی میں لکھ وار گیا کہا میرا ویر ای بطری سالہ دا تیرا ویر فقط 6 مہینہ دا میری 9 لاکھ فوج تے تاک نہیں پاؤں دی جدہ دے دا سات سیدہ دے سوچ کے ٹو رہے ہیں مطا اپنے ہی نہ بچی میں دے مرابہ میں این رٹا امام فرمیدن غازی میں مولا میرے حق دعا کرو اتلوار میں انہوں دے تیر تو چپ کر گئے آدھے مولا لڑنا نہیں لکھا لوگ دے خون دے پیاسن شبیر ہو کیا دے اتنا لڑے جتنے بدلے میری بھائینا دے لگے اٹھائیں یا سو دے ہاتھ مال کے نجم دے کیا دے بابا ہوڑ تیرے موتر دے اپنی کسی مادہ ساردہ پرسا دیو ہے غازی فرمایا اللہ اکبر علی دی دی مسرت جھان پئی امہ اجڑ دی پئیاں لے جا اپاس دے غازی نو آگ گھوڑا خیمے لے لیا اپاس دا گھوڑا خیمے آیا بی بیاں بسرت ماتم کیتا ہے علی دی دی وین کر کے آدھی پردے سے نو بھیڑ دے پردے آدھا ذمہ بار بھیرا کے نوے لے بنی حاشم دیا مستور آنو کیوں اپنی موت اللہ ہے قبول کری علی دی دیا دیا تیری زندگی ہے شادی زندگی ہے کیوں بھینی کون تڑ پہنے بیا کربل والے جنگلہ ویچ بھینی دے وال کھلینے بی بیا دیا تیر ٹور ونجنہ ہے حصہ رول ونجنہ تو سنجھوڑو ہے مکان دیتا میں ویند قریب آگیا اگیا بھی ایک دعا حاضریاں ماں شبید رازیوں نے یا ہک وین آیا ہے میرے اللہ آج کوئی میدہ ہی پتر ہو گیا میں میدان ہی ٹورا تھوڑا جواب تے رکھائیں غازی گھوڑے دیواغ روکی اما فضا وعدو میدان کربلا اعلان کر کے اکشن لوگوں میں ام البنین دا نہیں میں فضا دا پتر بی بی ادی ماں سمجھیں ہک واری گھوڑے تو لہیا میری پنیوی خیرات ہی مسائف دی سار چاہویں میں علی دیاں دیاں دے مان کھلا پڑھ دا جڑا غریب بن کے بیٹھے مٹیاں تے بائی پہ رونا لے بی بی ادی ماں سمجھے نا ہک واری گھوڑے تو لہیا عباس مولا گھوڑے تو لتھے مسائف دی عاشق لوگو بی بی ادی ماں سدے نا دو خیمے دا منظر وے پہلے خیمے دا منظر اٹھے مولا سجاد جھکی ہوئی کمر دویت کمر تیرا کیا دن ڈاڈی چاچا ٹریا ہوئے دے پوچھ لواں خیمے کیویں لاؤڑے اے پردے کیویں بناون تڑی آئے دی قسم غازیاں نے
ढेर माण आदि मैं तो देख ना मैं तो सावर रही है आज वहीं करे सांझर शाम बीबी दी जरी ते खड़ के की थे आवाज घोड़े दी आवाज जायन तरी खचा के वेग कितने सफोजी है आवाज दी रोड दी वजह तो घोड़े दे ने वाले कोई नहीं आना कहे वाले फौजा तो दे क्या कहे वाले शबीर तो दे क्या क्या चोप खा गई आए इजाजत मिल वजह पोछ लवा कहती जरत जड़ा क्या खैम फट लै दरिया दे किनारे आए किनारा मौलो सफा कीते मशक पर कीती मातमियों मशक दिया डोरियों बास मोटेट पाती पत इन हथां दो रिठे आ दिन हुने तार हो गए हो मैं वादा करे ना जदा सरदार मिले ना वड़े तू समझे ना अल कोई नहीं हो वड़ा तो अड़ी आए दी कसम ये बाद घोड़ा वापस वाला है कमी ने आधे पानी लेके खेमे पहुंच गया सारी जगह हर वैसी है खेमे आधे के खड़ी अली दी थी जिदे अल्लाह वन्ने आली अली दी दबास दे अलग थे बीबी आधी रोल नहीं मेरा मान पानी ले आधा है जीवे बीबी ने दी पया यकलन छोट के बार की ते सजबान कर होया है जिंदगी नहीं लथा मैं अल्लाह कबूल करी दुनिया बाजू कदम होया अल्लाह गवाए बातें बाजू लाल कोई नहीं मैं शक्तियां डोरियां बाज मुंह पाया मैं शक्तों हाँ अल्लाह गदर घोड़ा जितना वास लगता ही खैमा तो भाज तोड़े असर जग पानी बच वजह के बंदे शर्मा करों ने पहना लिया ने मान मुख ने पाया एक राम भी छोप के बावर की ते तीर मशक चा लगा अल्लाह गवाए तीर سارے شامل ہوتے میں سلام کرا ایتا غازی لتھائے گریب کربلا دی کیڑی حالت ہے سیاد جان چھانا کہ اٹی میں آب رچا پھرا دینا سدیدہ کمار تیرا کھا کہ ہاتھ سیاد ودا بازو اللہ اے قبول شرم نہ کریں تیرا ہونا نہ ہویا گھر بھی نہ ہویا گھر تا چھوڑے رون دکھاتے رہی سن سو ایک آت ملائے بھی آت ملائے بیرا دے چوب کے ہاتھ سید سجا کتھی وائے وہ ہاتھ جنا دے لال او بھیڑی دے سزا رکے اللہ آئے قبول کری جنا دے لال ریوائن زندگی ہوئی ہاتھ کیوں بندہ ہے جنان دے نال بیڑی دے صدا مرکے دعا منگو شلا پردے سچکے دے ماں نمکے حاشمیہ دے ماں دنا ہی ہوئی عباس
इंज बाजू मिले ना शबीर बाजू चाय अंगली चुमकिया दे ओ हथ जिन्ना नाल मेरे घोड़े दी वाग न पेदे सैयदा दे ओ हथ जिन्ना नाल मेरी अंबेणा दे बुरके जुड़े ना लाया कुरान मेरे पास देखे दो शहीदे ने जिन्ना दे जनाजे बरामद नहीं होंगे शबीया बरामद होंगी साजे सर दा पुरसा दियो ने मेरे को पूछो एक करबला द गरीब हुसैन एक अलवाला अब्बास हुसैन दा जल जना बरामद होंगे अब्बास दा अलावा फरकिया गाजी दिलाश जावण दे काबिल नहीं हुसैन दी जावण अलग गई ने जिन्दी भेड़ा दिया ही मैं शाम पईवे दिया आदि आई रो बतूल दिया धीया राजी ने आखरी वाइन एक करबला द मंजर बन गई सारे मेरे नाल रल के पुरसे शामिल हो ते वाइन ओ कर जड़े शाम बीबी दे हरम च कीते अलग आए हो गए सर साकते सवार आ गया यजीद दरबार अलग आए यजीद दरबार नहीं अली दिया धीया दी पत्ता लगा हकीमे आले हो मैं अखी नाल हो जा देखाया जिथे कुत्ता शराब पीता रहा चुप करके खड़िया रही आया इस कमीने नालक मायर जरा शरास बैठा बस बंदे दा जिगर वेखा जरा आया ना मन उंदी हाय ने निकल दी इस कमीने नाल मायर जरा शरास बैठा जदा अब्बास सर ते नींद पई है आ जा जाने मैनू ए सर दा तारफ करा कमीना दा जे सारे नाल जम कीती है उना दी फौज दा जरनैल ना गाजी अब्बास है आ दे दसा मैदान में करबला च वी लड़या बिल्कुल लड़िया है मेरे चेहरे शरा सादा तू झूठ बोलेदा है मैं चेहरे पढ़दा मेरा इलम में एक कहीं दा मान जरूर इतिहास ते सारा पूरा इत चेहरे ते शिकान दसे दिल एक कारोबाल वेच मजबूर अल्लाह है तेरे मजहब च मातम जाए रे बिस्मिल्ला करा ए कई ना तू तो बर्दाश्त नहीं करना आ गई बचड़े दे मुकान झगले जय हथ नाल चोल सीते आल मेरे चेहरा शना सादा है मैं तैनू होर दसावा ए आदे के दसाईदा है मेरे चेहरा शना सादा है आ मैं दसाईदा ए गाजी जे लड़ पौंदा कोई कैदी कैद ना हाय हस जाओ जरे मातमियो सारे मातमियो बस सारे सर दा पुरसा दे जरा हुन है कर सके मुक्तगे दा गिला करे रोंद होवे जदा कोई नुकसान होवे जदा मायर चेहरा शना साखिया है गाजी लड़ पांदा कोई कैदी कैद ना होंदा ये गल्ला अब्बास सुनिया है गाजी दे सर परवाज कीती है गाजी दी आवाज आई है मनु चुप शबीर दिखा गई ओ सजे निके निके बाल रुला गई ओ ताई सार नंगे बाल सारे मातम करो ओ मैं कुछ चुप शबीर